हिदायत जान किस्त नंबर 22। डीन के ऑफिस में वो चारों लड़के अपने चेहरों पर जख्मों के नीले पड़ते निशानों की वजह से बदसूरत चेहरों और बिगड़ी हुई हालत में अपना सर झुका के खड़े थे। मगर उनके बरक्स ज़ीरोन राजपूत शान से कुर्सी पर टांग चढ़ाई बैठा डीन को अपने शोले बरसाती निगाहों से घूर रहा था। ये सब क्या है ज़ीरोन राजपूत? डीन ने सख्त गुस्से से उन चारों लड़कों के खराब हुलियों की जानिब इशारा करते हुए ज़ीरोन राजपूत से पूछा। ये छोटा सा तोहफा है। डीन के इस सवाल पर ज़ीरोन राजपूत टेबल पर एक हाथ रखकर आगे झुककर उनकी नज़रों में अपनी नीली सुर्ख सहर अंगेज़ आंखें डालकर बोला, जो मैंने उनके हसीन कारनामे की वजह से उन्हें दिया है। रोबदार आवाज़ में बोलते हुए उसने कहा, सर, देखा आपने इन लड़कों का लीडर अपने सूजे मुंह को पकड़ते हुए ये किस तरह आपसे हमारे मुतालिक बात कर रहा है। इसे बिल्कुल भी तमीज़ नहीं है, बल्कि ये यूनिवर्सिटी में इसी तरह हम जैसे कमज़ोर बैकग्राउंड रखने वाले गरीब स्टूडेंट्स के साथ रूडली पेश आता है। ज़ीरोन राजपूत की जानिब देखते हुए वो लीडर बकवास कर रहा था, जबकि डीन के टेबल की दूसरी साइड पर बैठा ज़ीरोन उसकी इस बकवास पर तंज़िया अंदाज में मुस्कुराकर अपनी जेब से महंगा सिगरेट का डब्बा निकाल कर मुँह से लगाकर और लाइटर से सिगरेट जलाकर बेनियाजी से सिगरेट का धुआं मुंह से निकालकर फ़िज़ा में छोड़ रहा था। हाँ सर, उसने सिर्फ एक लड़की की वजह से हमें इतना मारा है, जबकि हमारा कसूर कोई नहीं था। दूसरे लड़के ने अपने ज़ख्मी टूटे हाथ को पकड़कर बुरी तरह से रोते हुए कहा, मगर उसने हमारे बेगुनाह होने के बावजूद भी हम पर तशद्दुद किया। डीन की नज़रों में अपने लिए हमदर्दी देखकर वो लड़के फैल रहे थे। ज़ीरोन राजपूत डीन की वजह से खामोश था। वो भले एक बिगड़ा हुआ अमीरज़ादा था, लेकिन उसने कभी भी उस्ताद से बदतमीज़ी नहीं की थी। वो हमेशा अपने उस्ताद की इज़्ज़त करता था। आज भी वो इसी एहतराम की वजह से उन लड़कों को कुछ नहीं कह रहा था, मगर उसकी इस खामोशी का फ़ायदा डीन उठा रहा था। ये भूले हुए के सामने बैठा शख्स एक आग है, जिससे खेलकर अपने हाथों को वो जलाकर इन लड़कों की वजह से इस जुनूनी इंसान के आगे अपना रुतबा गिरा रहा है। इस लड़के की बात पर डीन ने शदीद गुस्से से टेबल पर हाथ मारते हुए कहा, क्यों ज़ीरोन राजपूत, उस लड़की की वजह से तुमने इन्हें मारा है, जबकि उनका कहना है वो लड़की एक फाहिशा है। डीन के शुरू के लफ्ज़ों ने तो उसे मुश्तिल ना किया, मगर उसके आखिरी लफ्ज़ ने उसको गुस्से से भर दिया। उसका ज़ब्त टूट गया और शदीद गुस्से से उसका रोम रोम सुलग उठा। मजबूत जिस्म से आग के शोले भड़क कर उस ठंडे रूम में होने के बावजूद उसे गर्मी का एहसास शिद्दत से दिलाने लगे। क्या तुम्हारे इस फ़ाहिशा के साथ कोई ताल्लुक़ है, जो तुमने इस फ़ाहिशा के लिए इन बेचारों पर टॉर्चर किया ज़ीरोन राजपूत? डीन ने उसके सुर्ख नीली आंखों में झांकते हुए उस मासूम पाकीज़ा को एक ऐसा नाम दिया जो उसके लिए एक गाली से कम नहीं था। डीन को खबर नहीं थी कि वह इस पाकीज़ा लड़की के साथ उसे एक गाली देकर अपनी मौत को गले लगा चुका है। गुस्से और जुनून से नीली आंखों से अंगारे निकल रहे थे। मजबूत हाथों की नसें उभर कर उसके गुस्से का पता दे रही थीं कि उसका गुस्सा इस वक्त आखिरी मंजिल पर पहुंच चुका है। इस वक्त गुस्से और नफ़रत से खून उसके खूबरू चेहरे पर छलकने के लिए बेताब था। एकदम से वह गुस्से की आग में लिपटे वजूद को हरकत देता अपनी जगह से उठा और बीच में रखे टेबल पर से एक नोकीला पेंसिल उठाकर डीन के करीब पहुंचा। यहाँ एक एक स्टूडेंट और एक एक प्रोफेसर को पता है ज़ारा बतूल एक शरीफ और नेक लड़की है। फिर तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई उसे ये नाम देने की? हाँ, डीन के करीब आकर उसने डीन के कंधे पर हाथ रखकर अपने हाथ का नाखून उसके कंधे पर गाड़ कर गुस्से से उसकी जानिब देखते हुए कहा, ज ज डीन उसकी नीली आंखों में बेपनाह जुनून पागलपन देखकर खौफ से कांपती आवाज़ में बस इतना ही बोल पाया, एक पाकीज़ा नेक पर्दे की पाबंद लड़की के ऊपर फाहिशा नाम का टैग लगाने की सूरत में तुम्हें भारी कीमत चुकानी पड़ेगी। ये तुम अच्छे से जानते थे, फिर क्यों मेरे सामने तुमने ये बकवास की? हाँ, टेल मी। अचानक डीन के चेहरे को सख्ती से दबोच कर उसने वो पेंसिल उसकी ज़बान में पेवस्त करते हुए सर्द लहजे में फुनकारते हुए कहा। डीन की ज़बान पर पेंसिल पेवस्त होने की सूरत में तेज़ी से खून का फुवार सीधा इस घमंडी ज़िद्दी जुनूनी शख्स के खूबरू चेहरे पर जा गिरा। वो डीन के तड़पते वजूद को छोड़कर पीछे हटा। इस वक्त उसे अपने इस अमल पर बिल्कुल शर्मिंदगी नहीं हो रही थी, क्योंकि डीन की बात ने उसे जुनूनी बना दिया था। वो भूल चुका था कि सामने बैठा शख्स कभी उसका उस्ताद रह चुका है। वो इस वक्त इस पाकीज़ा लड़की के लिए उसके मुंह से ये गाली बर्दाश्त नहीं कर सका था। डीन के ऑफिस के बाहर मजमा लगा हुआ था। ज़ीरोन राजपूत के डीन के ऑफिस में होने की वजह से सब तजस्सुस का शिकार हो गए थे, क्योंकि ऐसा कभी नहीं हुआ था। बल्कि इस यूनिवर्सिटी में किसी की हिम्मत नहीं थी इस घमंडी अमीरज़ादा से पंगा लेने की। मगर आज डीन के ऑफिस में उसकी मौजूदगी सब स्टूडेंट्स और प्रोफेसर के लिए बाइस हैरानगी थी। सब डीन के ऑफिस के बाहर खड़े अध खुले दरवाजे से अंदर झांक रहे थे।
زیرون راجپوت کے اچانک سے ڈین پر ہاتھ اٹھانے پر سب شاکڈ رہ گئے، جبکہ زیرون راجپوت اندر سرخ آنکھوں سے مڑ کر ان لڑکوں کی جانب دیکھتے ہوئے، کیا ان کے برین واش کی وجہ سے تم نے یہ لفظ اپنے منہ سے نکالا ہے، یا تم نے ان فقیروں سے رشوت لیا تھا یہ لفظ میرے سامنے بولنے کے لیے؟ غصے اور نفرت سے وہ غرایا۔ ڈین اپنی زبان پر پینسل لگنے کی وجہ سے بول نہیں پا رہا تھا، بلکہ اس وقت زیادہ خون بہنے کی وجہ سے وہ اپنا سر چکراتا ہوا محسوس کر رہا تھا۔ تمہاری آنکھیں کہہ رہی ہیں ڈین کہ تم نے ان لفنگوں سے رشوت لی ہے مجھے بھڑکانے کے لیے۔ ڈین کی کمزور حالت کی پرواہ کیے بغیر اسے گردن سے دبوچ کر غراتے ہوئے بولا، نہیں، انہوں نے ہم سے رشوت نہیں لی ہے، پلیز انہیں چھوڑ دو۔ لڑکوں نے جب ڈین کی آنکھیں اس سنکی انسان کی سخت گرفت کی وجہ سے باہر آتے ہوئے دیکھیں تو ڈر سے لرزتے ہوئے آگے بڑھ کر اسے ڈین سے الگ کرتے ہوئے ایک ساتھ بولے، رشوت انہوں نے دیا تھا، اور اگر ڈین کو کچھ ہوا تو ان کا گھناؤنا چہرہ سب کے سامنے آئے گا، اور اسی ڈر کی وجہ سے وہ چاروں ڈر گئے تھے۔ اسی لیے وہ اس وقت ڈین کو اس جنونی پاگل انسان سے بچا رہے تھے۔ ان کی بات پر زیرون راجپوت نے ڈین کو چھوڑا اور انہیں اپنی نیلی غضبناک نظروں سے گھور کر تیزی سے ڈین کے آفس سے باہر نکلا۔ جیسے ہی وہ طوفان تھما تو اس طوفان کی تباہی پوری یونیورسٹی میں پھیل گئی، اور زارا بطول اس تباہی کی زد میں آ گئی، کیونکہ ڈین کی حالت اور زیرون راجپوت کے پاگل پن کی وجہ سے یونیورسٹی میں اسٹوڈنٹس اسے عجیب نظروں سے دیکھ رہے تھے اور چہمہ گوئیاں کر رہے تھے، جس سے اس کے دل میں زیرون راجپوت کے لیے نفرت اور بڑھ گئی۔ ٹھا ٹھا سوات کے اس بیابان جنگل میں گولیوں کی تھرتھراہٹ نے ماحول میں دہشت پھیلا دی تھی۔ خان آنکھیں پھاڑ کر اپنے آدمیوں پر گولی برستے ہوئے دیکھ رہا تھا۔ خان کے اور اس کے آدمیوں کے ساتھ اس وقت جو ہو رہا تھا وہ سلطان کروا رہا تھا، کیونکہ سلطان نے صبح سویرے مشال کی بے خبری کا فائدہ اٹھا کر بڑی ہی چالاکی سے اس پورے خاموش جنگل میں اپنے اور مشال کے کپڑوں کے ٹکڑے اور جوتے سوراخ کے طور پہ چھوڑ دیے تھے، تاکہ خان اپنے آدمیوں کے ساتھ ان تک پہنچ جائے اور وہ اپنا اگلا قدم اٹھا سکے۔ یہ ابھی جو کچھ بھی ہو رہا تھا یا آگے ہونے والا تھا وہ سب سلطان کے پلان کا حصہ تھا۔ اس وقت نرمی سے مشال کے ڈرے سہمے نازک وجود کو اپنی آغوش میں لیے کھڑے وہ چمکتی آنکھوں سے خان کو دیکھ رہے تھے۔ یہ سب تم کر رہے ہو نا؟ خان اسے صحیح سلامت کھڑا دیکھ کر ڈرتے ہوئے بولا۔ تمہیں کوئی شک خان؟ سلطان عالم شاہ نے مشال کو اپنے سینے سے لگاتے ہوئے خان کی بوڑھی مگر سخت شفاف آنکھوں میں آنکھیں ڈالتے ہوئے کہا، آف کورس یہ میں کرا رہا ہوں تمہیں سرپرائز دینے کے لیے، یہ تو چھوٹے موٹے پٹاخے ہیں، ابھی تو بڑا دھماکہ رہتا ہے جو میرے یہاں سے نکلتے ہی تم پر اور تمہارے آدمیوں پر میرے آدمی گرانے والے ہیں۔ ویسے خان تمہیں میرا یہ خوبصورت سرپرائز کیسا لگا؟ مشال کو کس کر اپنی باہوں میں بھر کر وہ خان سے بولا، تم نے یہ کیسے کیا؟ تم پر تو ہم نے گولی چلایا تھا، پھر تم زندہ کیسے؟ خان ابھی تک ناسمجھی سے اسے زندہ اپنے سامنے کھڑے دیکھ رہا تھا۔ اس جیکٹ کی وجہ سے۔ اپنے بلٹ پروف جیکٹ کو نکال کر دور اچھالتے ہوئے وہ طنزیہ انداز میں بولا، باس آپ کے کہنے پر میں مزمل خان کی باڈی لے کر آیا ہوں۔ فرحاد نے وہاں آ کر ایک تابوت کی جانب اشارہ کرتے ہوئے کہا جس میں مزمل خان کی لاش تھی۔ وہ مزمل خان اور سامنے کھڑے جلاد نما انسان کو ایک ساتھ جلانا چاہتے تھے، اسی لیے مزمل خان کو مار کر انہوں نے اسی دن جس دن مزمل خان نے شمل خان کا قتل کیا تھا فرحاد کو اس کی باڈی سیف رکھنے کا کہا تھا۔ وہ اس ظالم شخص کا قصہ ہمیشہ کے لیے ختم کرنا چاہتے تھے جس نے اس کے دوست اس کی زندگی کے پورے خاندان کو ختم کر دیا تھا، اسی لیے اس وقت وہ سوات میں کھڑا ظالم انسان پر اپنے آدمیوں سے وار کرا کر اسے بے بس کر رہا تھا۔ فرحاد تابوت کھولو، انہوں نے برفیلے لہجے میں فرحاد کو حکم دیا۔ نہیں میرا بچہ، خان مزمل خان اٹھو بچہ، یہ تم نے کیا کیا ہے میرے بچے کے ساتھ، ظالم انسان۔ تابوت کھلتے ہی مزمل خان کا مرجھایا نیلا پڑتا چہرہ سامنے آیا، جسے دیکھ کر خان آگے بڑھا اور اپنے بیٹے کے مردہ جسم کو جھنجھوڑ کر اسے پکارنے لگا، مگر اس کے ہلانے کے باوجود بھی جب مزمل خان کے جسم میں کوئی حرکت محسوس نہیں کیا تو وہ پلٹ کر سلطان سے غصے سے پوچھنے لگا۔ سلطان عالم شاہ نے اس کی بات پر نفرت سے زوردار قہقہہ لگایا اور پھر اپنے قدم اس کی جانب بڑھائے۔ اپنے بچے کے لیے تم اتنا تڑپ رہے ہو تو سوچو خان، نفرت انگیز نگاہوں سے اسے دیکھتے گردن سے دبوچ کر تابوت سے لگاتے ہوئے، اس وقت میری امشال اپنے پورے خاندان کو اپنی آنکھوں کے سامنے قتل ہوتا ہوا دیکھ کر کتنا تڑپی ہوگی، اور میں تم سے اس کی تڑپ کا بدلہ گن گن کر لوں گا۔ نفرت سے اس شخص کو اس تابوت میں اس کے مردہ بیٹے کے ساتھ اندر ڈالنے کے بعد امشال کے خوف اور رونے کی وجہ سے کانپتے وجود کو تھام کر فرحاد کو حکم دے کر امشال کو اپنی باہوں میں بھر کر سامنے کھڑی اپنی گاڑی کی جانب بڑھ گئے۔ باقی سجل کا ہاتھ مضبوطی سے پکڑے پولیس اسٹیشن کے اندر داخل ہوئی
تو سامنے ساحر علی راجپوت کو دیکھ کر وہ غصے سے دانت کچکچا کر آگے بڑھی اور ایک زوردار گھونسا اس کو مار کر پیچھے ہٹی۔ سجل اس کی وجہ سے اتنے دنوں سے خوف میں مبتلا تھی۔ یہ بات اسے رہ رہ کر غصہ دلا رہی تھی۔ اس وقت وہ اپنا غصہ سامنے کھڑے شخص پر اتارنا چاہتی تھی۔ سجل جو اس کے ساتھ کھڑی تھی اس کی دلیری پر ہڑبڑا کر ساحر کے تاثرات جانچنے لگی، جو آنکھیں پھاڑ کر سامنے کھڑی چھوٹی قد کی لڑکی کو دیکھ رہا تھا۔ باقی تم پاگل ہو گئی ہو کیا جو تم نے بلا وجہ کے یہاں آ کر مجھ پر ہاتھ اٹھایا؟ ساحر علی راجپوت نے پھٹی آنکھوں سے اسے دیکھتے ہوئے کہا۔ شرم تو آپ کو آنی چاہیے، کیونکہ آج آپ کی وجہ سے آپ کے گھر کی عزت آپ سے ڈر رہی ہے۔ آپ ایک نہایت ہی گھٹیا قسم کے انسان نکلیں۔ پاکی غصے میں دانت پیستے ہوئے بولی۔ مجھے بالکل بھی یقین نہیں آ رہا آپ ایسے نکلیں گے، کیونکہ میں آپ کو ایک غیرت مند اور شریف انسان سمجھتی تھی، لیکن آپ نے تو اپنے ہی گھر کی عزت کو ہراساں کر کے خود کو میری نظروں میں گرا دیا ہے۔ غصے سے اس کی خوبصورت نیلی آنکھوں میں سرخ دوروں نے بسیرا کر لیا تھا۔ سجل تو چھوٹی سی لڑکی کے غصے سے اور بھی زیادہ سامنے کھڑے شخص کے ریاکشن کی وجہ سے ڈر کر رہ گئی تھی۔ وہ آگے کچھ کہتی اس سے پہلے ایک گھمبیر لہجہ ان تینوں کو دوسری طرف دیکھنے پر مجبور کر گیا۔ سامنے راکم رحیم شاہ کو دیکھ کر ساحر علی راجپوت نے ایک پرسکون سانس خارج کیا، کیونکہ وہ اچھے سے جانتا تھا کہ سامنے کھڑا کھڑوس انسان اب اس سچویشن کو ہینڈل کر لے گا۔ اسی لیے وہ خاموشی سے بے فکری سے پاکی کی غصیلی نگاہوں میں دیکھنے لگا۔ یہ یہاں کیا ہو رہا ہے؟ اس نے اپنے قدم سنجیدگی سے اس چھوٹی قد والی لڑکی کی جانب بڑھائے، جو غصے سے سامنے لاپرواہی سے کھڑے ساحر علی راجپوت پر گاڑے ہوئے تھی۔ تھوڑی دیر پہلے اس نے اسے ساحر علی راجپوت پر ہاتھ اٹھاتے ہوئے بھی دیکھا تھا۔ وہ اس شخص کے اس میٹر پر کبھی بھی آگے نہیں بڑھتا، مگر ساحر علی راجپوت کے گال پر اس لڑکی کے تھپڑ مارنے پر وہ خود کو روک نہیں پایا۔ ہیرو جی، آپ پولیس والے بھی ہیں؟ پاکی اپنے سامنے پولیس یونیفارم میں ملبوس راکم رحیم شاہ کو پھٹی آنکھوں سے دیکھتی ہوئی بولی۔ راکم رحیم شاہ نے سامنے کھڑی شریر لڑکی کی بات پر غصے سے اسے گھورا۔ بھی کیا مطلب ہے؟ تمہیں میری وردی نظر نہیں آ رہی کیا؟ یہ سیاہ وردی جھوٹ نہیں، میں ایک پولیس والا ہوں، راکم نے دانت کچکچا کر بولا۔ اور تم اس وقت پولیس اسٹیشن میں ایک ایس ایچ او کے سامنے کھڑی ہو، اپنی سیاہ وردی کی جانب اشارہ کرتے۔ اور مس، تمہیں پولیس اسٹیشن میں آ کر ایک آفیسر پر ہاتھ اٹھانے کی وجہ سے گرفتار کیا جاتا ہے۔ وہ آگے بڑھ کر اسے ہتھ کڑی پہناتے ہوئے اس کی پھٹی نیلی خوبصورت آنکھوں میں اپنی سیاہ آنکھوں کو گاڑتے ہوئے بولا۔ یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں سر؟ پاکی نے ان پر ہاتھ صرف مجھے پروٹیکٹ کرنے کے لیے اٹھایا ہے اور یہ ہمارا گھر کا میٹر ہے۔ سجل پاکی کے نازک ہاتھوں میں ہتھ کڑی دیکھ کر آگے بڑھی۔ تم فکر مت کرو، ہماری پاکی کا جلاد بھائی اس عقل کے اندھے آفیسر سے اچھے سے نبٹ لے گا۔ تم چلو میرے ساتھ، مجھے اس وقت تم سے اس متعلق بات کرنی ہے۔ ساحر جو راکم رحیم شاہ کو اپنی چمکتی آنکھوں سے دیکھ رہا تھا، سجل کو آگے بڑھتا ہوا دیکھ کر تیزی سے آگے بڑھا اور اسے پکڑتے ہوئے ہلکی آواز میں سجل سے بولا۔ اس کی مضبوط پکڑ سے سجل خوفزدہ ہو گئی اور اپنا ہاتھ چھڑانے کی کوشش کرنے لگی، مگر ساحر راجپوت اس کی مزاحمت پر مسکرا کر اپنی گرفت اور مضبوط تر کر گیا۔ اس وقت وہ اپنے پاگل پن کی وجہ سے سجل کو سہما رہا تھا، وہ اس کی جنونیت سے تھر تھر کانپ رہی تھی۔ نہیں، مجھے نہیں آنا آپ کے ساتھ، سجل اٹک اٹک کر بولی۔ مائی انوسینٹ لٹل بیوٹی، تم شرافت سے چلنا چاہتی ہو یا پھر میں تمہیں ان سب کے سامنے بڑے ہی رومانٹک انداز میں اٹھا کر لے جاؤں جانے عزیز؟ ساحر ایک ہاتھ سے اس کی گھنی سیاہ پلکوں کو چھوتا اور دوسرے سے اس کے خوف سے لرزتے گلابی پنکھڑیوں جیسے ہونٹوں کو سہلاتا بے باک انداز میں گمبھیر آواز میں بولا۔ نہیں پلیز، آپ ایسا مت کریں، میں چلتی ہوں آپ کے ساتھ۔ ڈری سہمی سجل اس کی بات پر اچانک سے شرم سے سرخ رنگ میں بدلتا اپنا چہرہ جھکا کر منمنائی۔ اسے اس شخص کی اس بے شرمی پر اس وقت اپنا آپ سخت بے بس لگ رہا تھا۔ مجھے یہاں سے باہر نکالو ہیرو جی۔ راکم رحیم شاہ کے کیبن کے باہر بنے چھوٹے سے ڈبے نما جیل میں بند پاکی کب سے یہی نعرہ لگا لگا کر راکم رحیم شاہ کا دماغ کھا رہی تھی۔ وہ بھی ڈھیٹ بنا اپنے کیبن میں ایک کیس کے بارے میں اپنے جونیئر آفیسر سے ڈسکس کر رہا تھا۔ چلو جی ٹھیک ہے، میں اس مرغی کے دڑبے میں سکون سے خاموشی سے رہ لوں گی، مگر صرف 7 شرطوں پر میرے ہیرو ایس ایچ او جی۔ اگر آپ کو میری یہ 7 شرطیں منظور ہیں تو ٹھیک، ورنہ تو کون اور میں کون؟ سلاخوں کے پیچھے کھڑی پاکی باہر کھڑے غصیلے شخص کی جانب معصومیت سے دیکھتے ہوئے بولی۔ پہلی شرط، اس ڈبے کو پنک پینٹ میں بدلا جائے۔ اپنی نازک انگلی سے اپنی شرط گنتی۔ دوسری شرط، 1 پلیٹ مائکرونی اور 1 پلیٹ بریانی جس میں بوٹی خوب بھری ہونی چاہیے، چٹخارے لیتی ہوئی۔ تیسری شرط، اس ڈبے میں ایک اے سی ہونا چاہیے۔ وہ کیا ہے نا ایس ایچ او جی، میں بڑے ناز و نعم سے پلی بڑھی ہوں نا، تو یہاں بھی اس طرح ناز و نعم سے پلنا چاہتی ہوں۔ فخر سے اپنی حیثیت اسے بتاتی وہ اسے سخت زہر لگی۔ چوتھی شرط، ایک فریج جس میں ہر قسم کے کھانے، کولڈ ڈرنکس اور پھل ہونے چاہئیں، اسے تپاتی ہوئی بول رہی تھی۔
5ਵੀं शर्त एक पिंक कलर की शानदार बेड, अपने शानदार नरम बेड को सोचती। 6ठी शर्त बहुत सारी खुशबू वाली मोमबत्तियाँ। वो क्या है? मुझे खुशबू वाली मोमबत्तियों के बगैर नींद नहीं आती, मासूम नज़रों से उसे देखती हुई बोली। 7वीं शर्त एक जामे शीरी का जंबो पैक बोतल। वो क्या है ना, इतनी गर्मी में मुझे बहुत ज़्यादा प्यास लगती है और मेरी प्यास सिर्फ जामे शीरी ही बुझाती है। वो शैतान की चेली बड़ी बेचारगी से उसे गुस्सा दिला रही थी। व्हाट, ये जेल तुम्हें किस एंगल से एक मुर्गी का दड़बा लग रहा है? सलाखों के पीछे खड़ी इस आफत की परकाला की जानिब साकत नज़रों से देखते हुए उसने पूछा, और तुम मरियम नवाज नहीं हो जो मैं तुम्हारे लिए ये सब अरेंज करूं? तीखी नज़रों से उस छोटी मगर धमाका खेज मवाद को घूरते हुए बोला। तो ऐसे जो जी आप मरियम नहीं है बेनज़ीर समझकर एसी और फ्रिज का अरेंज करवा दें। मैं भी किसी मरियम नवाज से कम थोड़े ना हूँ, मेरे भी इस मुल्क में एक नाम है। शरारत से आंख विंग करती हुई पाकी बोली। कितनी कीमत है इन नगीनों की सुरैया भाई? कराची के एक मशहूर बार के एक प्राइवेट रूम में 4 लड़के सोफे पर बैठे सामने बैठी 4 हसीन लड़कियों को अपनी हवीस और खबासत भरी नज़रों से देख रहे थे। इन लड़कों में से एक लड़के ने सामने सिंगल सोफे पर बैठी 50 साल औरत से पूछा, जो सिगरेट के सुर्ख लिबास में हाथ में सिगरेट पकड़े उन्हें देख रही थी। 1 लाख। सोफे पर बैठी औरत ने सिगरेट का कश लेते हुए कहा। इन हसीन परियों की कीमत सिर्फ इतनी है सुरैया भाई? इन चारों लड़कों में कब से खामोश बैठे एक लड़के ने इस्तहजिया लहजे में कहा। ये हीरे नहीं हैं, इसीलिए मैं तुम लोगों को उनकी कीमत इतनी दे रही हूँ। इस औरत ने न खुद से इन लड़कियों की जानिब देखते हुए कहा, और अगर मेरे पास कोई बेशकीमती हीरा होता भी ना तो मैं वो तुम लोगों को दिखाती ही नहीं। हाँ, लेकिन मेरी ऐसी खुशकिस्मती कहाँ जो मेरे हाथों एक ऐसी हुस्न की देवी लगती जिसका हुस्न देखकर सब पागल होकर अपनी दौलत उसके ऊपर लुटाने को तैयार हो जाते। औरत ने सिगरेट ऐश ट्रे में मसलते हुए कहा। ऐसा क्यों कह रही हो तुम भाई? क्या आजकल कोई हसीन माल तुम्हारे ख़ास आदमियों के हाथों नहीं लग रहा क्या? वही लड़का सुर्ख हराम मशरूब गले में उतारते हुए बोला। हाँ अरबाब साहब, हमारे अब वो पुराने दिन चले गए, क्योंकि अब ज़माना बदल चुका है। अब लड़कियां तेज़ हो गई हैं, अब कोई लड़की मासूम नहीं है। औरत ने सिगरेट का धुआं गुस्से से फ़िज़ा में छोड़ते हुए बोला। सब चालाक लोमड़ी बन चुकी हैं। अब कोई हुस्न की मलिका हमारे किसी आदमी के हाथों बेवकूफ़ नहीं बनती, बल्कि वो हमारे आदमियों को बेवकूफ़ बनाती हैं। गुस्से से अपनी नज़रें ऊपर सुर्ख फानूस से हटाकर वो औरत बोली। अच्छा तो ये बात है सुरैया भाई, लेकिन तुम फिक्र मत करो, क्योंकि मेरी नज़रों में एक ऐसी हुस्न की मलिका है। लड़के ने झुककर इस औरत के गाल को छूते हुए खबासत से हंसते हुए कहा। लेकिन वो नेक परी इतनी आसानी से तुम्हारे हाथ नहीं लगेगी। इसके लिए तुम्हें पापड़ बेलने पड़ेंगे सुरैया भाई। लड़का हराम मशरूब की वजह से नशे में चूर हो चुका था। इस वक्त उसकी नज़रों के सामने सिर्फ 2 लोग थे जिन्हें वो बर्बाद होते हुए देखना चाहता था। एक तो वो मगरूर शहज़ादा था, और दूसरी हस्ती वो पर्दे में खुद को छुपाई लड़की, जिसकी वजह से वो इस शहज़ादे के हाथों अपनी हालत बिगाड़ चुका था। उसका खूबरू चेहरा उस शहज़ादे के जुनून का, उसके पागलपन का सबूत था, जो इस वक्त सोच कर उसे इंतहाई बदसूरत बना रहा था। वो उस नीली आंखों वाले शहज़ादे की तूफ़ानी आंखों में स्याह बुर्के वाली की एक पाकीज़ा चमक देख चुका था। वो लड़का इस चमक को याद करते हुए लबों पे कमीनगी से मुस्कुराहट सजाकर बदनामे ज़माना सुरैया बाई को अपना प्लान बताने लगा। एक पाकीज़ा नेक सीरत लड़की की बर्बादी का प्लान बनाते वो लड़का भूल चुका था कि जिसे वह बर्बाद करना चाहता है वह एक पागल इंसान के दिल की मलिका बन चुकी है। जैसे इंसानों के ज़िंदा रहने के लिए खुराक और पानी अहम है, उसी तरह ज़ीरोन के ज़िंदा रहने के लिए पानी और खुराक के साथ साथ अब ज़ारा बतूल भी अहम हो गई है। अगर उसे कुछ हो गया तो वो पागल जिन्होंने इंसान भी सांस लेना भूल जाएगा।